الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، اب سے تقریباً 1450 سال پہلے مکہ مکرمہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت، اور اس کے بعد 40 سال کی عمر میں مکہ مکرمہ ہی کی ایک پہاڑی پر، جس کو غار حرا کے نام سے جانا جاتا ہے، اس پر آپ کو نبوت کی سعادت سے سرفراز کیا گیا، اور جبریل امین علیہ السلام آ کر کے آپ کے اوپر پہلی وحی رب کائنات کے حکم سے نازل کر کے آپ کو کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے. جب جبریل امین علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کے حکم سے آپ سے یہ گزارش کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عین اسی گزارش کے موقع سے ایک فطری جواب دے کر کے معاملے کو ختم کرنا چاہا. جب انہوں نے فرمایا کہ اقرا، آپ نے فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، تو کیسے پڑھوں جب مجھ کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، تو کون سی چیزوں کو پڑھوں، کیا چیزیں پڑھوں؟ لیکن جبریل علیہ السلام آپ کا مبارک سینہ دباتے گئے اور فرماتے گئے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق. یہ آیت کریمہ رب کائنات نے قرآن مجید جیسی مقدس کتاب کی پہلی آیت کریمہ کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس دور میں نازل فرمائی جب آپ غار حرا میں بے آب و گیا سرزمین پر، جہاں نہ پانی تھا، نہ زندگی کی امیدیں تھیں، جہاں نہ کھانے کا سامان تھا، جہاں سے انسان جانے کے بعد اگر مکہ مکرمہ کی سرزمین کو اور اس کی آبادی کو دیکھے تو اتنے دور نظر آتی تھی کہ نہ امیدی ہونے لگتی تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مولا حقیقی کی تلاش میں وہاں جایا کرتے تھے، وقت گزارا کرتے تھے. جب پہلی وحی کا نزول ہوا، اقرا بسم ربک الذی خلق کا حکم دیا گیا، تو اسی کے ساتھ آپ نے دین اسلام کے دوسرے مرجع و مصدر، جس کا مقام قرآن مجید کے مقام کے برابر ہے، وہ مرجع و مصدر جس کو حجت کے لحاظ سے قرآن مجید کے برابر مقام دیا گیا، اس مصدر و مرجع کے بارے میں اس کی پہلی وحی یا پہلا کلمہ آپ نے اپنی زبان مبارک سے ادا فرمایا کہ ما انا بقاری، تو جہاں اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ قرآن مجید کی پہلی آیت کریمہ کا نزول ہوتا ہے، وہی ما انا بقاری کی شکل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے پہلا کلمہ نکل کر کے نبوت کا پہلا کلمہ دنیا کے سامنے وجود میں آتا ہے. یہ دونوں وہ سنگم تھے جن کو لے کر کے مسلمان جب تک چلے گا ان سے چمٹا رہے گا، ان سے لپٹا رہے گا،
ان کو اپنی زندگی میں نافذ کرتا رہے گا. ان دونوں کی دونوں چیزوں کو صحابہ اکرام کے طرز پر ان کے فہم پر سمجھ کر کے اس کے مطابق زندگی کو ڈھالے گا تب تک مسلمان کامیاب رہے گا کامران رہے گا. اور جہاں مسلمانوں نے موجودہ دور کے طریقے سے اپنے علماء اپنے مفتیوں اپنے واعظوں اپنے خطیبوں اپنے ائمہ اور اپنے فقہا کے اقوال کو حدیث رسول پر ترجیح دینی شروع کر دی صحیح غلط کی تفریق کو چھوڑ دیا اور ہر چیز کو دین اسلام کا حصہ سمجھ لیا وہیں سے مسلمان بدعات کا شکار ہو کر کے ناکام ہوتا چلا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے فرمایا کہ قیامت کے دن جب آپ کے سامنے آپ کے امتی لائے جائیں گے امتیوں کو سامنے پیش کیا جائے گا کوثر کے مقام کا مبارک مقام ہوگا آپ ان لوگوں کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے لیکن فرشتے ان کو روک دیں گے دور ہی روک دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچاننے کے بعد فرمائیں گے یہ تو میرے امتی ہیں ان کو مجھ سے قریب آنے دیا جائے تو فرشتے آپ کو اطلاع دیں گے خبر کریں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اس بات کا اندازہ اور اس بات کی خبر نہیں کہ ان لوگوں نے آپ کے بعد دین میں تبدیلی پیدا کر دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی ان لوگوں کو مجھ سے دور کر دیا جائے جن لوگوں نے میری وفات کے بعد دین کے نام پر دین میں نئی باتیں ایجاد کر لی. یہی وہ بدعت ہے جس بدعت کو آج مسلمانوں نے بدعت سمجھنا قبیح عمل سمجھنا چھوڑ دیا اور اس بدعت کو دین کے نام پر انجام دینے لگے جس کے نتیجے میں مسلمان جدھر دیکھو ذلت و خاری کی زندگی گزارتا ہے پسماندگی کی زندگی گزارتا ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں. یہ بدعت جس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا من جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو میرے دین میں کوئی ایسا کام کرے جس کے اوپر میرا حکم موجود نہیں ہے فَهُوَ مردود تو ایسا شخص اور اس کا کام یہ مردود ہے. اور امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دین کے نام پر کوئی نئی چیز ایجاد کر لی من ابتدع فی الاسلام بدعتا یراها حسنة فقد زعم ان الرسول صلی اللہ علیہ وسلم قد خان جس نے دین اسلام میں دین اسلام کے نام پر اسلام کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نسبت کر کے کوئی نئی بات ایجاد کر لی تو گویا اس نے یہ اتہام لگایا نعوذ باللہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے اسلام کو مکمل کر دیا دین اسلام کی نعمت کی تکمیل کر دی اور تمہارے لیے پسندیدہ دین دین اسلام کو قرار دیا. لہذا اس آیت کریمہ کے نزول کے ساتھ دین اسلام کی تکمیل کر دی گئی. اس وقت تک جو کچھ اسلام تھا وہی اسلام ہے اور قیامت تک وہی اسلام رہے گا. اور اس کے بعد اسلام کے نام پر کوئی بھی بات کتنی بڑی سے بڑی شخصیت بڑے سے بڑا محدث بڑے سے بڑا فقیہ بڑے سے بڑا عالم بڑے سے بڑا مفتی بڑے سے بڑا خطیب بڑی سے بڑی طاقت اگر دین اسلام کے نام پر کوئی چیز اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد دین کی جانب منسوب کرتی ہے تو گویا اس نے یہ اتہام لگایا نعوذ باللہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حصے کو چھپا لیا تھا اور چھپا کر کے خیانت کو انجام دیا تھا. یہ خیانت کا اتہام یہ بدعت کا سب سے بڑا خسارہ اور سب سے بڑا نقصان ہے. آج کے دور میں ہمارے سامنے بہت سارے چیلنجز ہیں اور ان چیلنجز میں اگر ہماری جان چلی جائے مال لوٹ لیا جائے
ہمارے گھرانوں کو آگ لگا دی جائے، ہماری مسجدوں میں تالا لگا دیا جائے، اس سے کہیں بڑا خسارہ ایسا ہے جس کو ہم اپنی جیب میں لے کر کے چلتے ہیں، اس سے کہیں بڑا خسارہ یہ ہے جس کو دن و رات ہم اپنی زندگی میں نافذ کرتے ہیں، وہ خسارہ یہ ہے کہ ہم دین کے نام پر بدعات و خرافات کو انجام دے کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دن و رات خیانت سے متہم کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربیع الاول کے مہینے کی آج 6 تاریخ ہو گئی، سوموار کو اس کی 9 تاریخ ہے۔ راجح قول کے مطابق سیرت نگاران اور علماء اسلام اور اسی طریقے سے مؤرخین کے اقوال اگر دیکھے جائیں اور ماہرین کی تحقیقات کو دیکھا جائے تو ان لوگوں کے بقول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت 9 ربیع الاول کو ہوئی تھی، سب سے کم اختلاف اسی قول کے اندر پایا جاتا ہے، ورنہ کہنے والوں نے یہ بھی کہا ہے، اس کے دلائل بھی پیش کیے ہیں کہ ربیع الاول کا مہینہ نہیں تھا بلکہ دوسرے کسی مہینے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پیش آئی تھی، لیکن اس بات پر پوری امت کا اجماع ہے، سارے مورخین کا تقریباً اتفاق ہے، سارے علماء اس بات پر اجماع رکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 12 ربیع الاول کو سوموار کے دن جیسے جیسے سورج طلوع ہو رہا تھا، یہ سورج غروب ہو رہا تھا، آپ کا مبارک سر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سینے سے ٹکا ہوا تھا، صحابہ کرام ارد گرد جمع تھے، نفسی نفسی کا عالم تھا، لشکر اسامہ جرف کے مقام سے واپس آ گیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تکلیف میں تھے کہ بعض صحیح روایات کے مطابق آپ نے فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا کہ یہ میرا کرب اور میری تکلیف، یہ میری پریشانی اس دنیا کی آخری پریشانی ہے، میں جانتا ہوں کہ میں رب کائنات سے ملنے والا ہوں، میں جانتا ہوں کہ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں۔ آپ نے فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کو بلوایا، بلوا کر کے ان کے کان میں کوئی بات کہی، وہ زار و قطار رونے لگی، پھر سے کان میں کچھ کہا تو اس کے بعد مسکرانے لگی۔ صحابہ اکرام نے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے، تو فرمایا کہ میرے پیارے حبیب، میرے ابا جان نے مجھ کو یہ کہا تھا کہ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، رب کائنات کے پاس جانے والا ہوں، اپنے رفیق کے پاس جانے والا ہوں، تو میں رونے لگی۔ پھر دوسری کان میں آپ نے فرمایا کہ میرا اور تمہارا ملاپ اور ہم دونوں کی ملاقات یہ جنت میں ہونے والی ہے، تو مجھ کو خوشی کی وجہ سے میرے چہرے پر مسکان چھا گئی۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کے تھوڑے تھوڑے جھروکے تھے جو آپ کے سامنے بیان کیے گئے۔ اس بات پر امت اسلامیہ کے تمام سیرت نگاران کا، تمام مورخین کا، تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور وفات کا یہ دردناک حادثہ جس حادثے نے پورے عالم اسلام کو جھجھوڑ کر کے رکھ دیا، جس حادثے نے لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ تلواریں لے کر کے نکلیں اور اس حقیقت کا انکار کر دیں، یہ حادثہ 12 ربیع الاول کو پیش آیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ساتھ سارے دشمنان اسلام اسلام کو نیست و نابود کرنے کے لیے چوکنا ہو گئے اور نشیط ہو گئے، لیکن اسلام کے سپہ سالاروں نے، اسلام کے خادموں نے، صحابہ کرام نے پوری قوت اور پوری دلیری کے ساتھ اسلام کا دفاع کیا، اسلامی تعلیمات کا دفاع کیا، اور یہ ثابت کر دیا کہ یہ دین رب کائنات کا نازل کردہ دین ہے، یہ دین اسلام اللہ رب العالمین کی حفظ و امان میں ہے، وہ جیسے چاہے گا اس کو چلائے گا، پہلے انبیاء بھی آئے، آ کر کے مشن مکمل کر کے چلے گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 23 سالہ دور نبوت گزر گیا اور 63 سال کی عمر میں جیسے جیسے سورج طلوع ہوتا رہا ویسے ویسے
یہ سورج غروب ہوتا رہا۔ میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس آیت کریمہ میں سورة الاحزاب میں رب کائنات نے فرمایا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو مبعوث کیا ہے اس وجہ سے تاکہ آپ گواہی دینے والے بن جائیں، خوشخبری سنانے والے بن جائیں، اور لوگوں کو برائیوں سے ڈرانے والے بن جائیں، شرک و بدعات سے ڈرائیں، اچھے کاموں پر بشارتیں دیں، اور لوگوں کے بارے میں گواہی دیں کہ لوگوں نے دین اسلام کا اقرار کیسے کیا ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا، رب کائنات نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کی اجازت اور اس کے حکم سے رب کائنات نے آپ کو اپنے دین کی طرف دعوت دینے والا بنا کر کے بھیجا، وَسِرَاجًا مُنِيرًا، اور روشن چراغ بنا کر کے بھیجا۔ یہ روشن چراغ، سراج اور منیر کی صفت رب کائنات نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر چاند اور سورج کے لیے استعمال کی ہے۔ جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خیر کا کام کرنے والوں کے لیے ٹھنڈک پہنچانے والے چاند اور سریلی روشنی بکھیرنے والے نبی تھے، جنہوں نے رشد و ہدایت کے لیے یہاں تک جتن کیے کہ آپ خود فرماتے ہیں کہ تمہاری اور میری مثال ویسے ہی ہے جیسے رات کی تاریکی میں ایک چراغ جلتا ہے، اس چراغ پر پتنگے گر گر کر کے اپنے آپ کو ہلاک کرتے رہتے ہیں، ویسے ہی تم ہو کہ دنیا کی رنگینیوں میں اپنے آپ کو ہلاک کرتے ہو، اور میں تمہاری کمر پکڑ کر کے تم کو کھینچتا ہوں کہ دنیا میں مبتلا ہو کر کے، دنیا کی رنگینیوں میں مگن ہو کر کے اپنی زندگی کو تباہ مت کر دو، بلکہ رب کائنات کو یاد رکھو، اس بات کو یاد رکھو کہ دنیا میں جو کچھ کرو گے اس کے بارے میں آخرت میں تم کو جواب دینا ہے، لہذا اس جواب دہی کے تحت تم زندگی گزارو۔ تو 12 ربیع الاول جس کے بارے میں ہم بھی بچپنے میں یہی سنا کرتے تھے کہ 12 وفات آنے والا ہے، 12 وفات آنے والا ہے، 12 ربیع الاول یہ ہمارے بزرگوں کی نظر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تاریخ تھی، اور یہ وہ دردناک حادثہ تھا جس حادثے کو صحابہ اکرام جیسے اول العزم اور قوت والے صحابہ اکرام اور مکمل طریقے سے خطروں کے آگے ڈٹ کر کے کھڑے ہونے والے صحابہ اکرام بھی برداشت نہ کر سکے۔ اور اس وقت کا واقعہ بیان کرتے ہوئے صحابہ اکرام ذکر کرتے ہیں کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض کر لی گئی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، روح قبض کر لی گئی تو سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے مبارک حجرے میں داخل ہوئے، حجرے میں داخل ہو کر کے آپ کی مبارک پیشانی کو بوسا دیا، بوسا دے کر کے باہر آئے، صحابہ اکرام کو خبر کی کہ رب کائنات کی قضا سے ہمارا نبی اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے۔ بعض صحابہ اکرام نے یقین کیا، بعض لوگوں نے انکار کر دیا، انکار کرنے والوں میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھی تھے، انہوں نے بھی انکار کیا، اور بعض روایات کے مطابق تلوار میان سے نکال لی اور کہا کہ اگر کسی نے یہ کہہ دیا کہ میرے پیارے حبیب کی وفات ہو چکی ہے تو میں اپنی تلوار سے اس کی گردن ناپ دوں گا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جذبات کو دیکھ کر کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موقع کو دیکھا، اور اس کے بعد مسجد نبوی میں منبر لگایا گیا، منبر لگا کر کے انہوں نے سورہ آل عمران کی آیت کریمہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، اس آیت کریمہ کی تلاوت کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے رسول ہیں، اور اگر آپ کو قتل کر دیا جائے یا آپ کی وفات ہو جائے تو کیا تم دین سے الٹے پاؤں پھر جاؤ گے، دین کا انکار کر دو گے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ آیت کریمہ ابھی نازل ہوئی ہے، میں نے توبہ کی، رجوع کیا، اور اس کے بعد
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ سن لو، تم میں سے من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، سن لو کہ تم میں سے اگر کوئی یہ اعتقاد رکھتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی جائے، آپ کو مشکل کشا سمجھا جائے، آج کو حاجت روا سمجھا جائے، آپ کی قبر پر جا کر کے منتیں مانگی جائیں، آپ کے سامنے دعائیں کی جائیں، آپ کے سامنے سجدہ اور رکوع کیا جائے، تو سن لے فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتْ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے، اور وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتْ، اور جو رب کائنات کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ اللہ رب العالمین زندہ ہے، وفات پانے والا نہیں، صرف وہی لائق و زیبا، اسی کے لیے لائق و زیبا ہے کہ ہم اس کے آگے رکوع کریں، اس کے آگے سجدہ کریں، اس سے منتیں مانگیں، اس کے مشکل کشا سمجھیں، اس کو حاجت روا سمجھیں، اس کے آگے روئیں گڑگڑائیں، اس کے آگے دعائیں کریں، اور اسی کے آگے رکوع اور سجدہ کریں، اسی کے گھر کا طواف کریں، اسی کی عبادت کو انجام دیں، یہ حق صرف رب کائنات کو ہے۔ اس وجہ سے کوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو سمجھ جائے کہ آپ کی وفات ہو گئی، اور کوئی رب کائنات کی عبادت کرتا تھا تو اس بات کو سن لے وہ ہمیشہ ہے، ہمیشہ رہے گا، اور وہی عبادت کے قابل اور عبادت کے لائق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی کیفیت تھی۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے مبارک سینے پر پیٹ لگا کر کے بیٹھے ہوئے تھے، اور کیا دیکھتی ہیں، دیکھتی ہیں کہ ان کے بھائی عبد الرحمن تر و تازہ مسواک لے کر کے حجرے مبارکہ میں داخل ہوئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار عائشہ صدیقہ کو دیکھتے، ایک بار مسواک کو دیکھتے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اپنے بھائی کے ہاتھ سے مسواک لیا، اپنے مبارک منہ میں داخل کیا، اس کو چبایا، اور اپنے شوہر نامدار کے منہ میں داخل کر دیا۔ نہ چبانے کی طاقت تھی، نہ مانگنے کی طاقت تھی، اسی کیفیت میں، اسی غرغرے کے عالم میں جب آپ کو دو دو لوگ اٹھا کر کے مسجد نبوی کے مصلے تک لے جایا کرتے تھے، سہارا دے کر کے وہاں تک پہنچایا جاتا تھا۔ خیبر کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مسموم زہر دیا گیا تھا، جو زہر دیا گیا تھا یہودیوں کی جانب سے اسلام کی عداوت کے نتیجے میں، اس زہر نے آخری عمر میں اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا۔ تکلیف محسوس کرتے تھے، کراہتے تھے، اس کی وجہ سے دن بدن کمزوری بڑھتی چلی جا رہی تھی، اس زہر نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا، اور اسی زہر کے اثر کے نتیجے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے کمزور ہو گئے کہ چلنا پھرنا مشکل ہو گیا، اٹھ کر کے مسجد تک جانا مشکل ہو گیا، مسجد نبوی کے مصلے پر پہنچنا مشکل ہو گیا۔ اسی عالم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ موجود ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو وصیتیں فرمائیں کہ خواتین کے ساتھ بہتر سلوک کرنا، غلاموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اچھے انداز کی زندگی گزارنا، سود کو چھوڑنے کی وصیتیں، بے شمار وصیتیں فرمائیں۔ اسی میں فرمایا لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر، نصرانیوں پر، کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ بولنے کی طاقت رکھتے ہیں، نہ مسواک کو چبانے کی طاقت رکھتے ہیں، نہ اٹھ کر کے بیٹھنے کی طاقت رکھتے ہیں، سہارا لیتے ہیں تو اپنی چہیتی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی پیٹھ اور سینے کا سہارا لیتے ہیں، ان کی مبارک ران پر سر رکھ کر کے آرام کرتے ہیں، یہ عالم ہے۔ لیکن فرماتی ہیں کہ اسی عالم میں آپ ایک بار اپنی مبارک چادر کو اپنے چہرے پر ڈالتے، پھر ہٹا دیتے، پھر ڈالتے، پھر ہٹا دیتے، اسی بے چینی کے عالم میں آپ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہے یہودیوں پر، اللہ رب العالمین کی لعنت ہو نصرانیوں پر، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو
سجدہ گاہ بنا لیا. اے مسلمانوں میں تم کو وصیت کرتا ہوں کہ تم ایسا نہ کرنا. آج ہم دیکھتے ہیں کہ محبت رسول کے نام پر جو لوگ جتنا تماشا کرتے ہیں جتنا شور کرتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تاریخ کے دن جس انداز سے جلوس نکال کر کے سارا طوفان کھڑا کیا جاتا ہے, وہی لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخری وصیت کا گلا بھی گھونٹتے ہیں, قبر پرستی بھی کرتے ہیں, قبروں پر منتیں بھی مانگتے ہیں, قبروں کو پکا بھی کرتے ہیں, قبروں پر چادریں بھی چڑھاتے ہیں, قبروں پر دعائیں بھی کرتے ہیں, قبروں پر تلاوت کا اہتمام بھی کرتے ہیں. ہمیں ہوش کے ناخون لینا ہوگا کہ ہمارے نبی نے آخری وصیت میں جو کچھ فرمایا اس کا تقاضا کیا تھا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لو کان حبک صادقا لاتعته, اگر تمہاری محبت سچی ہوتی تو تم ان کی اطاعت کرتے. ان المحب لمن يحب مطيع, کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کا مطیع و فرما بردار ہوتا ہے, اس کے حکم کی پیروی کرتا ہے. اور رب کائنات نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا قل ان كان آباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين. رب کائنات نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اعلان کر دیں, آپ لوگوں سے کہہ دیں کہ اگر تمہارے آباء و اجداد, تمہاری اولاد, تمہارے خاندان کے لوگ, تمہارا سامان تجارت, تمہارے گاڑی گھوڑے, رہائشی مکانات جہاں تم آرام کرتے ہو, یہ ساری کی ساری چیزیں تمہاری نظر میں رب کائنات کے راستے میں جہاد کرنے اور اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں, اگر زیادہ محبوب ہیں فتربصو تو ٹھہر کر کے انتظار کرو, حتی یاتی اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ رب العالمین اپنے عذاب کو نازل کر کے تم کو تباہ و برباد کر دے. یہ حقیقت ہے کہ اتباع رسول سے دوری کے نتیجے میں جیتی ہوئی جنگ صحابہ کرام کو ہرا دی جاتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ اتباع رسول سے دوری کے نتیجے میں صحابہ کرام ایک دوسرے کو وعیدیں سناتے ہیں کہ آسمان سے عنقریب تمہارے اوپر پتھروں کی بارش ہوگی, کیونکہ میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے اور تم لوگ صحابہ کرام کے اقوال تلاش کرتے ہو. لہذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم بدعات و خرافات سے توبہ کریں, ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ولادت اور ولادت پر جو تقریبیں منائی جاتی ہیں, عید میلاد النبی کا جو جشن منایا جاتا ہے, یہ جن لوگوں سے ہم نے عرض کیا ہے یہ ان کو مبارک ہو. اسلام میں اس کی گنجائش موجود نہیں ہے. بچے کی ہر سال سالگرہ منائی جائے, یہ بھی دوسروں کی مشابہت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عید میلاد کا اہتمام کیا جائے, یہ بھی اغیار کی مشابہت. اور جس کام کو نہ خود نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ دور نبوت میں یا نبوت ملنے سے پہلے کبھی انجام نہیں دیا, نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا, نہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کیا, نہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کیا, نہ علی بن نبی طالب نے کیا, نہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کیا, نہ خلفائے راشدین کے بعد کے ادوار میں, نہ خلافت امویہ میں, نہ خلافت عباسیہ میں, نہ محدثین نے, نہ فقہا نے, نہ چاروں ائمہ میں سے امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد, ان لوگوں میں سے کسی نے بھی انجام نہیں دیا, نہ انہوں نے انجام دیا, نہ ان کے شاگردوں نے انجام دیا. بلکہ 625 ہجری کے اندر جب خیر القرون کا دور گزر چکا تھا, اس کے بعد بھی طویل مدت گزر چکی تھی, خیر القرون کے دور کے بہت دنوں کے بعد 625 ہجری میں ایک شیعہ مفتی نے اس کا فتویٰ دے کر کے
اس کو عید کا رنگ دیا، مختلف انداز کی میلادیں ایجاد کی گئیں، اور اس کے بعد مسلمانوں کے درمیان اس کو رواج دیا گیا. رب کائنات ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بدعات و خرافات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، قرآن و سنت کے مطابق دین کو سمجھیں، اس کے مطابق زندگی گزاریں. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہو تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.